Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nazreen, aap sabka phir se hamare program Personality Development ek islami nazariye mein istiqbal hai. الحمدللہ ہم نے پچھلے ایپیسوڈز میں کافی ایریاز آف ڈیولپمنٹ فار پرسنالٹی بات کی ہے الحمدللہ. آج جو ہم بات کریں گے وہ بہت ہی کنیکٹڈ ہے جو ہمارا پچھلا ایپیسوڈ تھا اس سے, جو ہم بات کر رہے تھے پازیٹیو لیونگ کس طریقے کی ہونی چاہیے, اور اسی طرح ہمیں یہ ضروری ہے یاد دہانی کرنا کہ اس کے ریمیڈیز جو ہم بتائے ہیں یہ ہمارے اس ایپیسوڈ سے بہت ہی ٹائٹلی کنیکٹڈ ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ ایک چھوٹا سا ریکیپ لے لوں تاکہ آپ لوگ اس سے وابستہ ہو جائیں اور جڑ جائیں انشاءاللہ. ہم بات کر رہے تھے پازیٹیو لیونگ کی, اور آج کا جو ایپیسوڈ ہے وہ ہے کانفیڈنس بلڈنگ. پازیٹیو انسان جب تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ کانفیڈنس نہ ہو, یا کانفیڈنس وہ جب تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ پازیٹیو نہ ہو. یعنی یہ دونوں انٹر ڈیپینڈنٹ کوالٹیز ہیں جو ہمارے اندر ہونی چاہیے. اور ہم نے بتایا بہت اہم نصیحت جو ہمیں ملتی ہے قرآن اور سنت کی روشنی میں, وہ یہ کہ انسان کو خود مختار یعنی کانفیڈنس اس کا خود کا ہونا چاہیے, اور اس کی پیچھے پازیٹیو لیونگ کا اور پازیٹیو سوچ کا پازیٹیو ورڈس کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. ہم نے بات کی تھی کہ کون سے اسباب ہے جس کی وجہ سے ہماری پازیٹیو لیونگ ڈسٹرب ہوتی ہے, اور ہم نے یہ بھی بتایا کہ اس کے ریمیڈیز کیا ہونی چاہیے یعنی اس کے سولیوشن کیا ہونا چاہیے. وہ یہ کہ ہم سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ ایز اے مسلم ایز اے کریشن آف اللہ سبحانہ و تعالی انسان ہونے کے ناطے ہمارا سب سے پہلا جو فریضہ بنتا ہے وہ یہ کہ انسانی طور پر ہماری قوت کے اعتبار سے ہماری طاقت اور کیپیبلٹیز اور ایبیلٹیز کی بنیاد پہ انشاءاللہ اللہ کی مدد مانگتے ہوئے ہمیں ہمارا کام جتنا ہو سکے اتنا کرنا ضروری ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین. اللہ رب العزت نے سورہ عنکبوت کی آخری آیت 69th آیت میں بتایا کہ جو لوگ ہماری راہ میں جد و جہد کرتے ہیں ہم ان کے لیے راستوں کو کھول دیتے ہیں, اور اللہ رب العزت محسنین کے ساتھ ہے. تو یہ نصیحت ہمیں ملی کہ ہمارا جو رول ہے وہ ہمیں پورا کرنا ہے ایز اے ہیومن بینگ. ہم کو جو بھی ہماری کیپیبلٹیز کے حساب سے ہوگا وہ ہم کریں گے. دیٹس نمبر ون, سب سے پہلی چیز یہ ہے. دوسری چیز, وہ کام کرنے کے بعد ہمیں چاہیے کہ ہم دعائیں کریں. ہم کام کر کر یہ نہ سوچ لیں کہ میں نے تو کام کر دیا اور میرا کام بن جائے گا, اور وہ اگر بن بھی گیا اور ہم جو اس کے بعد کا مرحلہ ہے اس کو ہم آسان کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا پورا طاقت لگا کر قوت لگا کر وہ کام کریں. جو بھی کام ہم کرتے ہیں جائز اور حلال کام وہ کریں. دوسری چیز, ہمیں اس کے بعد دعا کرنی چاہیے تاکہ وہ کام جو ہے وہ کامیاب ہو جائے, وہ خیر والا ہو جائے, وہ برکت والا ہو جائے. یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم وہ کام کر کر دعا کریں. دوسرا, دعا کرنے کے بعد اس کام کو جو ہم نے کیا ہے وہ انجام ہونے نہ ہونے کے اوپر اللہ رب العزت کے اوپر پورا بھروسہ کریں, توکل کریں. انسان نگیٹو یا ال کانفیڈنٹ اپنا کانفیڈنس لوز کر دیتا ہے یا نگیٹو ہو جاتا ہے اس بارے میں کہ وہ کام جو کرتا ہے وہ اگر اسے حاصل نہیں ہوتا تو وہ مایوس ہو جاتا ہے, وہ ناراض ہو جاتا ہے, وہ ناشکرہ بن جاتا ہے. اسی لیے ایک مسلمان کی جو تھاٹ جو ورکنگ پروسیس ہوتا ہے وہ پہلے کام کرتا ہے, وہ دعا کرتا ہے, وہ اللہ رب العزت پر توکل کرتا ہے, اور چوتھا وہ اللہ رب العزت کے فیصلوں کے اوپر اپنی رضامندی کرتا ہے. یہ جو لیونگ پروسیس ہے یہ ہے ایک مومن کو, اور جو مومن کو کانفیڈنٹ بناتا ہے, یہ مومن کو پازیٹیو بناتا ہے. اسی لیے ایک مومن کو, ہم سب کو,
ہم نے جو بھی کام کرنا ہے، ہم جو بھی یا دنیا کی محنت ہو یا آخرت کے لیے محنت ہو، ہم جو بھی کام کرتے ہیں، جو حلال اور جائز کام ہو، وہ کام کو کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے اپنی پوری استطاعت میں کام کرنا ہے، دعا کرنا ہے، اللہ پر بھروسہ کرنا ہے، اور چوتھی چیز اللہ نے وہ جو بھی فیصلہ کیا یا ہمارے حق میں ہو یا ہمارے خلاف، اللہ رب العزت کے فیصلے پہ رضا مندی دکھانا یہ مومن کی نشانی ہے، اور یہی نشانی بنتی ہے اس کی پازیٹیو تھنکنگ میں. کیونکہ مومن کا ایک ماشاء اللہ ایک عجیب انداز ہوتا ہے، مومن مصیبت آنے پر وہ صبر کرتا ہے اور نعمت ملنے پر وہ شکر کرتا ہے، یہ ون ون سچویشن میں رہتا ہے. ایک مومن جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ ون ون سچویشن میں ہوتا ہے. اگر اس کو جو چاہیے، اس نے محنت کی، اس نے دعا بھی کی، اس نے توکل بھی کیا، اب جو مرحلہ آیا کہ وہ اس کے خلاف آیا، اس کا بارے میں وہ چیز نہیں آئی، تب اس کو چاہیے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے فیصلے پہ راضی رہے. اور جب وہ راضی رہتا ہے تب اس کے اصل ایمان ہونے کا اسے شرف ادا ہوتا ہے، اور یہی چیز ہمیں کرنی چاہیے. کیونکہ جیسے میں نے بتایا، ہمیشہ ایک مومن کبھی غم میں نہیں رہتا. کیوں؟ کیونکہ جو اس نے فیصلہ کیا، جو اس کی رضا ہے، اگر وہ اس کی رضا نہیں ہوئی، اس کی خواہش مکمل نہیں ہوئی، اسے وہ حاصل نہیں ہوئی چیز، تو وہ ناراض نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ وہ یہ سوچتا ہے جس چیز کے لیے مجھے میں نے محنت کی اور دعا کی اور توکل کی اور وہ مجھے نہیں ملی، اس کی خواہش رکھنا میری خواہش تھی، اور اللہ رب العزت نے اس خواہش کو پورا نہیں کیا. میں اللہ رب العزت کے فیصلے پر خوش ہوں، کیونکہ میں یہ جانتا ہوں اور میں یہ ایمان رکھتا ہوں کہ میرے رب کا فیصلہ میرے فیصلے سے کئی گنا بہتر ہے. یہ سوچ جب آ جاتی ہے انسان کے اندر، تو وہ الحمدللہ پازیٹیو ہو جاتا ہے، اور اسی طرح وہ اپنے آپ کے اندر ایک کانفیڈنس فیل کرتا ہے. کانفیڈنس جو ہوتا ہے وہ بہت اہم چیز ہوتی ہے. ایک مومن جو اللہ رب العزت کے اوپر ایمان رکھتا ہے، وہ کبھی نروس نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ اس کا ایمان اللہ پر ہے، اس نے اپنے آپ کو اللہ کی مرضی کے حوالے کیا، اس نے اپنے آپ کو اللہ رب العزت کا بندہ قرار دیا اور وہ بندگی کرتا ہے. اس وجہ سے وہ ہمیشہ کانفیڈنٹ رہے گا، اور کانفیڈنس ہونا یہ ایک اثر انداز شخصیت کی نشانی ہے، ایک انفلوئنشیل پرسنالٹی کی نشانی ہے، ایک بہت اہم ایریا ہے پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کا. تو یہ جو کانفیڈنس بلڈنگ ہے، یہ آتا ہے یہ ساری بنیادوں کے اوپر. اللہ سبحانہ وتعالی نے کئی کیٹیگریز آف پیپل کا ذکر کیا ہے اور ان کے کوالٹیز کو مینشن کیا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی ان صفتوں کو، ان کوالٹیز کو فرمایا اللہ رب العزت نے کہ اللہ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے، اللہ رب العزت ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو وہ کوالٹیز اپنی زندگی میں لیتے ہیں، اپنی شخصیت میں وہ کوالٹیز جو ڈیولپ کرتے ہیں، وہ کوالٹیز کے لوگوں کو اللہ رب العزت کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان کوالٹیز آف لوگوں کو محبت کرتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس سارے جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی بات ہم کر رہے ہیں اسلامی نظریے سے، ہمیں چاہیے کہ وہ کوالٹیز کے اوپر بھی ہم نظر ڈالیں، تاکہ ہمیں ایک ٹوٹل ڈیولپمنٹ ان آور پرسنالٹی ہو، جس کا نتیجہ یہ ہو، جس کا مقصد یہ ہو انشاءاللہ باذن اللہ، کہ ہمارا تعلق بھی اللہ رب العزت سے مضبوط ہو جائے، اور ہمارا رشتہ جو لوگوں سے ہے وہ بہت خوشی والا اور بہت ہی برکت والا ہو جائے. تو ہم بات کر رہے تھے کانفیڈنس بلڈنگ کی. ان کانفیڈنس بلڈنگ میں جو ہم نے بتایا کہ نگیٹو اسپیکٹس کو جب ہم ہٹا دیتے ہیں، تو انسان خود بخود خود مختار ہو جاتا ہے، سیلف کانفیڈنس اس کا بڑھ جاتا ہے. تو یہ جو کوالٹیز ہیں جس کو اللہ رب العزت محبت کرتا ہے، وہ کون سے کوالٹیز ہیں، اور وہ کوالٹیز پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے لیے اتنے ضروری ہے کہ اگر ہم وہ کوالٹیز کو نظر انداز کر دیں اور ہم چاہیں کہ پرسنالٹی ڈیولپ کریں، تو یہ ممکن نہیں ہوگا. کیونکہ جیسے ہم پہلے ایپیسوڈ میں
بتا چکے ہیں اور یہ جان چکے ہیں کہ اللہ رب العزت سے بہتر کوئی بھی نہیں ہے جو ہماری پرسنالٹی کو ڈیولپ کر سکے. تو ہمیں اللہ رب العزت کے پاس ہی رجوع ہونا ہے اور اس سے ہی طلب کرنا ہے اور اس کے ہی قرآن اور سنت کی روشنی میں اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنا ہے. تو ایک ایسی کوالٹی جو پہلی کوالٹی آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا جس سے اللہ رب العزت محبت کرتا ہے, اور وہ کوالٹی سٹریس مینجمنٹ, کانفیڈنس بلڈنگ, پرابلم سالونگ, کانفلکٹ ریزولیوشن, ڈیسیشن میکنگ. آپ کوئی بھی ایریاز آف ڈیولپمنٹ دیکھ لیں ان ٹرمز آف پرسنالٹی ڈیولپمنٹ, آپ کو یہ کوالٹی اور آنے والے جو ہم کوالٹیز کی بات کریں گے یہ سارے کوالٹیز ان سارے شعبوں میں بہت اہم کردار نبھاتے ہیں, اور یہی بنیادی کوالٹیز بنتے ہیں جو ایک سبب اور اسباب بنتے ہیں آپ کی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کا. تو پہلی جو کوالٹی ہے جس کو اللہ رب العزت فرماتے ہیں, فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ, اور بے شک اللہ سبحانہ وتعالی متقین سے محبت کرتا ہے. متقی کسے کہتے ہیں؟ جس کے پاس تقویٰ ہو. اور تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ تقویٰ آیا بنیادی لفظ وقایا سے. وقایا کسے کہتے ہیں؟ آپ کے اور دوسرے کے بیچ میں ایک بیریئر ڈال دینا, ایک کورنگ, ایک شیلڈ ڈال دینا. جب یہ اسلامی کانٹیکسٹ میں ہم اس کو سمجھیں گے تو برائی اور اچھائی کے بیچ میں پردہ ڈال دینا, برائی اور اچھائی کے بیچ میں ایک شیلڈ لا لینا. اس کا مطلب یہ ہوا تقوی والا وہ ہے جو اللہ رب العزت نے جن جن کاموں سے روکا ہے اس کے اور وہ کاموں کے بیچ ایک شیلڈ ڈال دیتا ہے, پردہ ڈال دیتا ہے, ایک بیریئر ڈال دیتا ہے تاکہ وہ حدوں کو پار نہ کر سکے, وہ اللہ رب العزت کو ناراض نہ کر سکے. وہ اسی لیے تقوی اختیار کرتا ہے تاکہ اس کا رب اس سے محبت کرنا شروع کر دے اور اس کا رب اس سے راضی ہو جائے. بہت ہی اہم کوالٹی جو ہمیں اختیار کرنا چاہیے اور اپنی زندگی میں لانی چاہیے, اور وہ کوالٹی ہے تقوی کی. ایک متقی انسان کبھی بھی مایوس اور خوف اور اس کے اندر ان کانفیڈنس نہیں ہوتا, کیونکہ اللہ رب العزت اس سے محبت کرتا ہے. اور جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو وہ مخلوق سے کبھی نہیں ڈرے گا, وہ ہمیشہ سچائی پر رہے گا اور اسے خوشی مل کر ہی رہے گی. اللہ سبحانہ وتعالی نے متقی کے بارے میں بتایا, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ اکبر. یہ آیت سورہ طلاق کی دوسری آیت کی آخری حصہ اور تیسری آیت کا پہلا حصہ ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا, جو اللہ کے سے ہمیشہ کانشیس رہے گا, جو اللہ کے کو ہمیشہ اپنے پاس فیل کرے گا, جو اللہ سبحانہ وتعالی کے احکام پر چلے گا, جو اللہ سبحانہ وتعالی کو ناراض نہیں کرے گا, جو اللہ سبحانہ وتعالی کے وہی کام کرے گا جسے اللہ رب العزت خوش ہوتا ہے اور راضی ہوتا ہے, اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ خوشخبری دے دی کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کوئی بھی مشکل ہو, کوئی بھی حالات ہو, کوئی بھی پریشانی ہو, اس میں سے اللہ سبحانہ وتعالی اسے نکال دے گا. تو آپ دیکھتے ہیں کہ تقوی کی کتنی برکت ہے اور کتنی اہمیت ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے ہمیں تقوی کی ترغیب دی ہے اور اس کا بہت ہی زیادہ ہمیں فائدہ ہوتا ہے. جب انسان تقوی اختیار کرتا ہے تو وہ کوئی بھی مشکل ہو, مثال کے طور پر آپ کو اگر کوئی ایگزامس لکھنا ہو, یا مثال کے طور پر آپ کی شادی اگر کرنی ہے, یا مثال کے طور پر اگر آپ کا کوئی بزنس کرنا ہے, یا مثال کے طور پر آپ کا کوئی رشتہ کرنا ہے, یا مثال کے طور پر آپ کو کوئی بھی سکسیس چاہیے, کامیابی چاہیے, راحت چاہیے, تو اللہ سبحانہ وتعالی کا تقوی اختیار کری. آپ کی پرسنالٹی جو ڈیولپ ہوگی وہ امیزنگ رہے گی, وہ اس کا کوئی مول ہی نہیں رہے گا. یعنی اللہ رب العزت یہ وعدہ کرتا ہے کہ آپ کوئی بھی پریشانی میں ہو,
کوئی بھی مشکل میں ہو اگر آپ تقوی اختیار کرو گے اللہ آپ کو اس پریشانی سے نکال دے گا. نہ صرف یہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ تیسری آیت کے پہلے حصے میں فرماتے ہیں وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اللہ تم کو ایسے ایسے جگہ سے رزق دے گا جہاں تم گمان بھی نہیں کر سکو گے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تقوی کے اوپر کتنی اہمیت دی ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں پرسنالٹی ڈیولپ کرنے کے لیے ایک اثر انداز, ایک انفلوئنشل پرسنالٹی بننے کے لیے تقوی کی کتنی زیادہ اہمیت ہے. پہلے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں پریشانی سے نکال دے گا, دوسرا ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا جہاں سے ہمارا گمان بھی نہیں, اور تیسرا اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے محبت کرے گا, اور جس سے اللہ رب العزت محبت کرے گا وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جائے گا. اسی طرح جب یہ تقوی اختیار کرتا ہے تو وہ سچ کا ساتھ دیتا ہے اور سچ پر رہتا ہے اور سچ کی ہی دعوت دیتا ہے. جو شخص جھوٹ بولتا ہے, جو شخص دھوکہ دیتا ہے, جو شخص دغا باز ہوتا ہے, جو شخص دوسروں کو دھوکہ دیتا ہے, وہ شخص کبھی بھی کانفیڈنس نہیں ہوتا, اس کے اندر کبھی بھی کانفیڈنس نہیں ہوتا, وہ کبھی بھی کانفیڈنٹ اپنے آپ کو نہیں فیل کرتا. اور اس کے برعکس جب انسان تقوی اختیار کرتا ہے وہ سچ بولتا ہے, جب وہ سچ بولتا ہے اس کے کیفیت میں, اس کے زندگی میں ایک قسم کی مضبوطی آ جاتی ہے, اور جو مضبوطی آتی ہے وہ اس کو کانفیڈنس دیتی ہے, اور وہ کیونکہ سچائی کا راستہ اپناتا ہے دوسروں کو بھی سچ کی دعوت دیتا ہے, اسی طرح اس کی یہ کوالٹی میں ایک انفلوئنس آتا ہے, ایک اثر آتا ہے, اور اسی طرح وہ ایک اثر انداز شخصیت بنتا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے دوسری جو کوالٹی کے بارے میں بات کی ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ان اللہ یحب المحسنین, بے شک اللہ سبحانہ وتعالی محسنین سے محبت کرتا ہے. محسنین کون ہیں؟ محسنین وہ ہے جو احسان کرتے ہیں. احسان کا معنی کیا ہوا؟ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں اور ہیں بھی, ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ کوئی کسی کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں یا کسی کی کوئی بھلائی کرتے ہیں یا کسی کے بارے میں کچھ اچھی چیز کرتے ہیں تو وہ بول کر دکھا دیتے ہیں کہ میں نے تمہارے لیے یہ یہ کیا, میں نے تمہارے لیے اچھائی کی, میں نے تمہارے لیے جاب لگا دی, میں نے تمہارے لیے یہ یہ کیا. جب یہ شخص اپنی اچھائی دوسروں کے لیے جب بیان کرنا شروع کرتا ہے تو وہ احسان کا معاملہ نہیں کرتا, اور یہ شخص کا سارا اجر جو اس نے عمل کیا ہے وہ ضائع ہو جائے گا, اور اللہ سبحانہ وتعالی اس کو آخرت میں بہت بڑی سزا دیں گے. کیوں؟ کیونکہ جب ایک محسن وہ ہوتا ہے جو احسان کرتا ہے بندے کے لیے, وہ اجر لیتا ہے صرف اللہ سے. ان اجری الا علی اللہ, میرا اجر, سارے انبیاء کا یہی قول تھا, وہ دین کی طرف بلاتے, وہ آخرت کی کامیابی کی طرف بلاتے, وہ دنیا کی راحت کی طرف بلاتے, اور یہی کہتے ان اجری الا علی اللہ, ہمارا اجر, ہمارا ثواب, ہمارا جو معاوضہ ہوگا وہ اللہ رب العزت ہمیں عطا کرے گا. تو انسان جو محسن ہوتا ہے وہ اپنے اچھائی کر دیتا ہے, اور وہ امید بندوں سے نہیں بلکہ رب سے کرتا ہے, اور جو شخص لوگوں سے امید کرتا ہے اس کی پرسنالٹی, اس کی شخصیت میں بہت گڑبڑ ہوتی ہے, اس کی شخصیت ایک اثر انداز شخصیت ہوتی ہی نہیں. کیوں؟ اس کی بہت اہم وجہ ہے, اور یہ ہم دیکھتے ہیں ہماری روزمرہ کی زندگی میں یہی ہوتا ہے. لوگ جب دوسروں سے حد سے زیادہ امید کرتے ہیں, توقع کرتے ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے کیا تو تم بھی ہمارے لیے اچھے رہو, تم بھی ہمارے لیے یہ کرو, یہ جو امید کا سسٹم ہے, یہ جو ریسیونگ اینڈ پہ جو ہم ایکسپیکٹیشنز لگاتے ہیں, یہ انسان کو کھوکھلا کر دیتا ہے. کیوں؟ جب وہ اچھائی کرتا ہے اور وہ اچھائی کا بدلے کی امید رکھتا ہے, جب اس کو بدلے کی امید
نہیں ملتی، اس کی امید، اس کے ایکسپیکٹیشنز اسے حاصل نہیں ہوتے وہ لوگ، وہ چیزوں سے، تب وہ کیا کرتا ہے؟ وہ نفرت پیدا کر لیتا ہے، وہ ایک تکبر میں آ جاتا ہے، وہ ایک احساس کمتری میں جیتا ہے، وہ ایک ایسا شخص بن جاتا ہے جو اندر سے وہ ہلا ہوا ہوتا ہے، وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی جو ایکسپیکٹیشنز ہے وہ میٹ نہیں ہوئی، جو اس کی امیدیں ہیں وہ اس کو ملی نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ انسانوں سے امید لگایا تھا، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے امید نہیں لگایا تھا. جب وہ انسان سے امید لگایا اور وہ انسان اس کی امیدوں کو پورا نہیں کیا، تو وہ انسان بے امید ہو گیا، اور وہ بے امیدی اس کو ناشکری پہ لے کے گئی، وہ بے امید اس کو نافرمانی پر لے کر چلے گئی، وہ نا امیدی اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دور کر دیتی ہے. اسی لیے محسن جو ہوتا ہے وہ احسان کرتا ہے، وہ اچھائی کرتا ہے، اور وہ اس کا اجر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے لیتا ہے. یہ کوالٹی جب انسان کے اندر آتی ہے، ہمارے اندر جب یہ انداز آتا ہے کہ میں نے اچھائی کی بھائی کے لیے، باپ کے لیے، ماں کے لیے، بہن کے لیے، کسی کے بھی لیے، جب یہ اچھائی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ہوگی، تو اس کے لیے اجر و ثواب لازم ہوگا انشاءاللہ، اور اس کی زندگی میں بھی برکتوں کا نزول ہوگا، اس کے زندگی میں خیر آئے گا. اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے گواہی دی، اللہ محسنین سے محبت کرتا ہے. اب آپ سوچیں کہ جب ہم یہ کوالٹی ڈیولپ کریں ہمارے اندر، اور ہم جب لوگوں کے ساتھ ڈیلنگز کریں، جب لوگوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ یہ انداز رکھیں کہ میں اچھائی کروں گا صرف اللہ رب العزت کے لیے، میں کوئی امید کے لیے نہیں کروں گا آپ سے، اگر وہ کر لیں آپ کو، آپ کو جزاک اللہ خیر بولے، آپ شکر گزار ہو جائیں، آپ کے لیے اچھائی بیان کریں تو آپ خوش ہو جائیں اور اللہ کی طرف اس تعریف کو نسبت کر دیں، لیکن آپ ان سے امید لگانا چھوڑ دیں اور اللہ رب العزت سے امید لگانا شروع کر لیں. جب آپ یہ کریں گے تو آپ ان کیٹیگریز آف پیپل، ان لوگوں کی قسمیں ہو جائیں گے جو اللہ سبحانہ وتعالی جن کو محسنین کہتا ہے. اور سب سے پہلی چیز جو ہمیں چاہیے، احسان کرنا. اللہ رب العزت نے ہمیں ایمان کی دولت دی، تو ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے ہم اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے اچھائی کریں. اچھائی کیا ہوگی؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی خالص عبادت، اللہ سبحانہ وتعالی کے اوپر خالص ایمان، اللہ سبحانہ وتعالی کے اوپر خالص الٹیمیٹ جو آخری درجے کا جو توکل ہوتا ہے وہ، اللہ سبحانہ وتعالی کے اوپر پورا بھروسہ. یہ چیز آتی ہے جب انسان یہ کوالٹی محسن کی ایڈاپٹ کرتا ہے، یہ کوالٹی جب وہ لیتا ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ یہ جو متقی ہوتا ہے وہ بننے کی ہم کوشش کرے، ہمارے اندر یہ تھاٹ پروسیس ہونا چاہیے کہ میں کن کن ایریاز میں ورک آؤٹ کروں تاکہ مجھے انشاءاللہ باذن اللہ ایک اثر انداز پرسنالٹی ہونے کا شرف حاصل ہو. اور وہی چیز ہمیں بینچ مارک، ایز بینچ مارک ہمیں یہ چیزوں کو رکھنا چاہیے، ایز کوالٹیز جو ہمیں میٹ کرنی چاہیے وہ یہی ہوگی. سب سے پہلے ہمیں تقوی اختیار کرنا ہوگا، تقوی کے ساتھ ساتھ ہمیں محسن یعنی احسان کی کوالٹی کو اپنانا ہوگا. جب ہم یہ دو کوالٹیز کے اوپر جب ہم فوکس کریں گے تو ہماری جو پرسنالٹی ہوگی، ہماری جو شخصیت ہوگی وہ بہت زیادہ بہتر ہوگی، وہ اللہ کے نزدیک ہوگی، وہ اللہ سے مقبول ہوگی، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے قریب ہوگی، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبوب ہوگی. اور جب یہ اللہ کی محبوب ہو جائے گی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو جب آپ پسند آنا شروع ہو جاؤ گے، تو لوگوں کے دلوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے بارے میں وہی قسم کی محبت دے گا، خالص محبت دے گا. آپ کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ دوسروں کے دلوں میں نرمی دے گا، دوسروں کے دل میں رحم دے گا. آپ جب یہ کوالٹیز کو اپناتے ہیں تب اچھے لوگ جو ہوتے ہیں وہ لوگ آپ کے اپنے ہو جائیں گے، وہ لوگ آپ کی قدر کریں گے، وہ لوگ آپ کے ساتھ اپنی خوشی کو ظاہر کریں گے، وہ لوگ کو یہ امید ہو جائے گی کہ یہ جو بندہ ہے یہ الحمدللہ
اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، یہ محسن ہے، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے کام کرتا ہے، یہ ایسا بندہ ہے جو ہمارے ساتھ کوئی امید نہیں کرتا بلکہ یہ رب سے جب امید کرتا ہے۔ انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی ہم اگلے ایپیسوڈ میں دوسرے جو چند کوالٹیز ہے جس کو ہمیں دیکھنا ہے، سیکھنا ہے اور اس پر انشاءاللہ عمل کرنا ہے، اس کوالٹیز کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ ابھی اس ایپیسوڈ کا وقت ہو چکا ہے، اسی لیے ہم آپ سے رخصت لیتے ہیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ بإذن اللہ اگلے ایپیسوڈ میں اسی پروگرام کے تحت جس کا نام ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ایک اسلامی نظریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔